Welcome to the teachings of Dr. Farhat Hashmi. Hit subscribe to join us for enlightening insights and spiritual guidance. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil kareem. Amma ba'd. Fa'auzu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Aaj inshaallah main Zulqaada ke mahine ke bare mein baat karungi. ہم سب جانتے ہیں کہ اسلامی کیلنڈر جو ہے وہ محرم سے شروع ہوتا ہے اور ذوالحج پہ ختم ہوتا ہے. ہم اس میں محرم کو بھی بڑی اہمیت دیتے ہیں. سفر کے بارے میں بھی کچھ چیزیں مشہور ہیں. پھر رجب کا مہینہ، شعبان، رمضان، شوال، ذوالحجہ جس میں حج ہوتا ہے. لیکن عام طور پر لوگ ذوالقعدہ کے مہینے کے بارے میں زیادہ نہیں جانتے کہ اس مہینے کی کیا اہمیت ہے یا یہ کن مہینوں میں سے ہے یا اس مہینے میں کیا کرنا چاہیے. ذوالقعدہ کا مہینہ جو ہے یہ حرام مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے، حرمت والے مہینوں میں سے. تین مہینے لگاتار ذوالقعدہ، ذوالحجہ اور محرم اور پھر رجب، یہ چار مل کر حرمت والے مہینے کہلاتے ہیں. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں خود ہی وضاحت کر دی ہے کہ ان عدت الشہور عند اللہ اتنا عشر شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منہا اربعۃ حرم ذالک الدین القیم. بے شک مہینوں کی گنتی اللہ کے نزدیک اللہ کی کتاب میں 12 مہینے ہیں جس دن سے اس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا. یعنی ٹائم بھی اس دن سے بنا ہوا ہے جس دن سے زمین و آسمان پیدا ہوئے ہیں، جب سے یہ مہینے یہاں پر اسی طرح چل رہے ہیں. اور ان میں سے چار حرمت والے ہیں اور یہی سیدھا دین ہے. ابو بکرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کے موقع پر خطبہ دیا، فرمایا بے شک زمانہ پلٹ کر ویسا ہی ہو گیا ہے جیسا اس دن تھا جس دن اللہ نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا. سال میں 12 مہینے ہوتے ہیں، چار حرمت والے ہیں، ان میں سے تین پے در پے ہیں، ذوالقعدہ، ذوالحجہ اور محرم، اور رجب جو کہ جمادہ اور شعبان کے درمیان ہے. ذوالقعدہ کا لفظ جو ہے یہ قعدہ سے، قعدہ کا مطلب ہوتا ہے بیٹھ جانا. تو اس مہینے میں لوگ جنگ سے، قتل و غارت سے بیٹھ رہتے تھے کہ حرمت والا مہینہ شروع ہو گیا. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ عرب لوگ جنگ و جدل کے بہت ماہر بھی تھے اور بہت ان کے اندر یہ چیزیں پائی بھی جاتی تھی. چھوٹی چھوٹی باتوں پہ لڑائیاں شروع ہوتی اور سال ہا سال آپس میں اور بعض اوقات نسل در نسل وہ لڑائیاں چلتی رہتی تھیں. لیکن وہ لڑائیاں خود بخود ختم ہو جاتی تھیں جب حرمت والے مہینے آتے تھے، اور ان میں سے سب سے پہلا ذوالقعدہ کا مہینہ جیسے آتا تو بیٹھ جاتے، لڑائی چھوڑ دیتے تھے، نہ کسی سے لڑتے تھے اور نہ کسی سے بدلہ لیتے تھے. حتیٰ کہ ان مہینوں میں اگر کوئی اپنے باپ یا بھائی کے قاتل کو بھی دیکھ لیتا تو اس سے بھی بدلہ نہیں لیتا تھا، چاہے وہ سامنے ہی کیوں نہ ہوتا، نہ اس کو دھتکارتا. تو عربوں کے ہاں اتنی لڑائیوں اور جنگوں کے باوجود ان مہینوں کی بڑی امپورٹنس تھی. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خاص طور پر قرآن مجید میں اس کے بارے میں جو حکم دیا ان مہینوں کے بارے میں، سورۃ التوبہ کی آیت نمبر 36 میں آتا ہے، فلا تظلموا فیہن انفسکم، کہ ان مہینوں میں اپنی جانوں پر ظلم نہ کرو. ابن کثیر کہتے ہیں اگرچہ ان مہینوں کے علاوہ بھی ظلم کرنا منع ہے، یعنی ظلم کی ویسے بھی اجازت نہیں ہے، لیکن ان مہینوں میں زیادہ تاکید ہے ان کی حرمت اور ان کی عظمت کی شدت کی وجہ سے کہ یہ خاص مہینے ہیں، اس لیے ان میں تو اور بھی منع ہے. جیسے گناہ کرنا عام حالات میں بھی غلط ہے، لیکن اگر کوئی شخص احرام پہن کے جھوٹ بولتا ہے یا احرام پہن کے غلط کام کرتا ہے اس کی خلاف ورزی، تو بڑا گناہ بن جاتا ہے. اسی طرح اگر کوئی رمضان میں غلط کام کرتا ہے تو روزے کی حالت میں، تو اس کا گناہ اور زیادہ بڑھ جاتا ہے. کہ جب نیکی کے مواقع زیادہ ہوں اور کسی خاص چیز کی اہمیت ہو، مثلا اگر آپ گھر میں کوئی غلط کام کرتے ہیں تو وہ بھی برا ہے، لیکن اگر مسجد میں کرتے ہیں تو وہ اس سے بہت زیادہ برا ہے. اپنے ملک میں کرتے ہیں چوری تو وہ بہت بری ہے، لیکن اگر آپ حرم میں جا کے خانہ کعبہ کے پاس چوری کرتے ہیں، جیسے کہ کئی لوگوں کی جیبیں کٹ جاتی ہیں، تو بہت بڑا ظلم ہے. اسی طرح عام مہینوں میں کوئی غلط کام کرنا بھی برا ہے، لیکن حرمت والے مہینوں میں جن میں سے پہلا مہینہ ذوالقعدہ کا ہے، اس میں کوئی غلط کام کرنا یا گناہ کا کام کرنا جو ہے، اور خصوصاً دوسروں پر یا اپنی جان پہ ظلم کرنا، اور بھی زیادہ برا ہے. تو حرمت والے مہینوں میں جو ظلم کی قسمیں ہیں وہ دو طرح کی ہیں. اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا کہ اپنے آپ پہ ظلم نہ کرو، تو کس طرح؟ اس میں یہ ہے کہ نمبر ایک، فرائض کو ترک کرنے سے، فرائض چھوڑنا، اپنی جان پر ظلم کرنا ہے.
جیسے نماز چھوڑ دینا یا دیگر واجبات جو ہمارے ذمے ہیں ان کو ترک کر دینا، اور دوسرے حرام کاموں کا ارتکاب کر کے۔ تو یہ دو چیزیں کرنے سے رکنا چاہیے، ایک نماز وغیرہ یعنی فرائض کو چھوڑنا، اور دوسرا حرام کاموں کا ارتکاب۔ حرام کاموں کے ارتکاب میں جیسے والدین کی نافرمانی ہے، قطع رحمی ہے، رشتہ داروں سے کاٹنا، لڑائی جھگڑا، کسی کا حق مار جانا، کسی کا مال چھین لینا، کسی کی عزت کے اوپر حملہ آور ہونا، یعنی یہ جتنی بھی ایسی چیزیں ہیں جن کو اللہ نے حرام کیا ہے ان کا ارتکاب اور بھی زیادہ برا ہے۔ اسی طرح ذوالقعدہ جو ہے یہ حج کے مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے، جیسے کہ قرآن مجید میں آتا ہے الحج اشہر معلومات، حج کے مہینے معلوم ہیں، یعنی سب کو معلوم ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جن مہینوں میں احرام پہن کر بیت اللہ کا سفر کیا جاتا ہے، عمرہ کیا جاتا ہے، اور پھر ذوالحج شروع ہوتا ہے تو مخصوص دنوں میں حج کیا جاتا ہے۔ ابن عمر کہتے ہیں کہ حج کے مہینوں سے مراد شوال، ذوالقعدہ اور ذوالحجہ کے پہلے 10 دن ہیں، یہ حج کے مہینے ہیں۔ تو آپ دیکھیے کہ ذوالقعدہ جو ہے اس کی پھر دوہری اہمیت ہو گئی، ایک تو حج کے مہینوں میں سے ہو گیا اور دوسرے حرمت والے مہینوں میں سے۔ ذوالقعدہ کی خاص عبادت تو عمرہ کرنا ہے، یعنی اس میں عمرہ کرنا مسنون ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کل 4 عمرے کیے اور سب کے سب ذوالقعدہ میں کیے۔ شیخ ابن باز کہتے ہیں ذوالقعدہ میں عمرہ کرنا سب مہینوں سے افضل ہے سوائے رمضان کے، یعنی رمضان میں جو عمرہ ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کے برابر ہے۔ لیکن سلف صالحین میں سے ایک جماعت یہ بھی کہتی ہے کہ وہ اس مہینے کے عمرے کو رمضان سے بھی افضل قرار دیتے ہیں، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے عمرے اسی مہینے میں کیے۔ امام ابن القیم کہتے ہیں کہ ذوالقعدہ اور رمضان کے مابین عمرے کی فضیلت میں کچھ تردد ہے، وہ کہتے ہیں کہ اس بارے میں ہم اللہ تعالیٰ سے استخارہ کرتے ہیں کہ جو اس کے نزدیک افضل ہے اس کی طرف ہماری رہنمائی کر دے۔ اس سے آپ یہ بھی دیکھیں کہ علماء کے اندر کتنی خدا خوفی تھی کہ اگر انہیں کسی معاملے میں شرع صدر نہیں ہوتا تھا یا اختلاف رائے ہو جاتا تو دین کے معاملے میں بھی اپنی رائے پہ اصرار کرنے کی بجائے اور اپنے فتوے کے اوپر اصرار کرنے کی بجائے اللہ کی طرف رجوع کرنے کے لیے کہتے کہ اب دونوں کی فضیلت سامنے آ گئی ہے، لیکن یہ ہے کہ پھر کس کو اوپر کرے کس کو نیچے، تو بہتر یہ کہ انسان استخارہ کر لے اور جدھر دل مائل ہو اللہ تعالیٰ جدھر رہنمائی کر دے وہ کر لے۔ پھر اسی طرح ذوالقعدہ میں روزہ رکھنا جو ہے وہ مستحب ہے، جن کو اللہ تعالیٰ توفیق دیتا ہے منڈے تھرسڈے کا، یا پھر یہ ہے کہ چاند کی 13, 14, 15 کا روزہ رکھ لیا جائے تو یہ عام مہینوں میں روزہ رکھنے سے افضل ہوگا۔ ذوالقعدہ میں کچھ تاریخی واقعات بھی پیش آئے ہیں۔ اس مہینے میں اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے 30 راتوں کا وعدہ کیا، جیسا کہ مجاہد، مسروق اور ابن جریج سے مروی ہے، وہ کہتے ہیں کہ یہ وہ مہینہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو اپنے پاس بلایا تھا 30 راتوں کا، اور پھر 10 اس سے اوپر ہو گئے تو وہ حج والے جو ذوالحجہ کے 10 دن ہیں وہ بن جاتے ہیں، وہ بھی بڑے فضیلت والے دن ہیں جن کی فضیلت آپ ہر سال پڑھتے سنتے رہتے ہوں گے۔ غزوہ بدر ثانی جو ہے وہ دوسرا غزوہ بدر، ایک تو وہ غزوہ بدر ہے جو رمضان کے مہینے میں ہوتا ہے، لیکن ایک اور بھی غزوہ بدر مشہور ہے، وہ اسی مہینے میں ہوا۔ بنو قریظہ کے ساتھ غزوہ بھی اسی مہینے میں ہوا۔ صلح حدیبیہ جو ہے 6 ہجری میں، وہ بھی اسی مہینے میں ہوئی، ذوالقعدہ کے مہینے میں اللہ تعالیٰ نے اسے فتح مبین قرار دیا، انا فتحنا لک فتحا مبینا، جو سورت فتح کے شروع میں آتا ہے۔ تو حضرت عمر نے کہا کہ اللہ کے رسول، کیا یہ فتح ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ ہاں یہ فتح ہے، کیونکہ اس کے بعد واقعی مسلمانوں کے لیے خیر کے بہت دروازے کھل گئے تھے۔ تو ایسے مہینوں میں ہمیں کیا کرنا چاہیے، چند ایک باتیں تو آپ کے سامنے رکھی ہیں، لیکن جنرلی سپیکنگ ان مہینوں کی حرمت کا خیال رکھنا چاہیے اور ان کی تعظیم کرنی چاہیے، اور ان کی تعظیم یہ ہے کہ ان میں حدود اللہ کا پاس رکھا جائے، فرائض کی ادائیگی کی طرف توجہ دی جائے، حرام کاموں سے بچا جائے، اور اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کے جتنے بھی کام ہیں ان سے خاص طور پر بچنے کی کوشش کی جائے، اللہ تعالیٰ کی حدود سے تجاوز نہ کیا جائے۔ سب سے پہلی چیز جو ان مہینوں میں تعظیم کرنے کی ہے وہ یہ کہ محرمات کے بارے میں، حرام چیزوں کے بارے میں علم حاصل کیا جائے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کیا کیا چیزیں حرام کی ہیں۔ محرمات میں وہ اعمال آتے ہیں جن کا ارتکاب انسان کا دل اور انسان کے اعضاء کرتے ہیں، اور دل جب کسی حرام کام کا ارتکاب کرتا ہے تو اس کا اثر انسان کے اعمال پر بھی آتا ہے۔ دل کے حرام کاموں میں جیسے شرک ہے، منافقت ہے، یہ خاص طور پر
دل کے کاموں میں سے. اسی طرح بدگمانی کرنا, کیونکہ ان بعض ظن اسمن, تو گمان کا تعلق بھی جو ہے وہ دل سے ہوتا ہے. اسی طرح آپ دیکھیے کہ کسی انسان کی ہم عزت کرتے ہیں یا نہیں کرتے, چاہے ہم زبان سے کر رہے ہوں, لیکن جب تک ہمارا دل اس میں شامل نہ ہو تو بات نہیں بنتی. کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ صرف ہماری لپ سروس نہیں دیکھتا کہ ہم کسی کی خوش آمد کر رہے ہیں یا کسی کو عزت دے رہے ہیں یا کسی سے اچھی طرح بات کر رہے ہیں, اس میں ہمارے دل کا شامل ہونا بھی ضروری ہے. کیونکہ ان اللہ لا ينظر الی صورکم ولا الی اموالکم, اللہ تعالیٰ نہ تمہاری صورتیں دیکھتا ہے اور نہ تمہارے مال دیکھتا ہے, وہ تمہارے دل اور تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے. تو وہ ہمارے دلوں کو دیکھتا ہے, اس لیے بندوں کے بارے میں عمومی طور پر خیرخواہی کا رویہ اختیار کرنا چاہیے. ان سے غلطیاں ہو جائیں تو معاف کر دینا چاہیے, درگزر کرنا چاہیے, ان کی کمزوریوں سے صرف نظر کرنا چاہیے, درگزر کا معاملہ کرنا چاہیے, اور ان کی اچھائیوں اور خوبیوں کے بارے میں سوچنا چاہیے. اس سے آپ کا دل بھی خوش رہے گا, اس سے آپ کو سکون بھی رہے گا, اور اس سے آپ اس کے ساتھ معاملہ بھی پھر اچھا کر سکیں گے, آپ کا رویہ بھی اچھا ہو جائے گا. کیونکہ ہر انسان خطا کا پتلا ہے, کوئی شخص بھول کے غلطی کر جاتا ہے, کوئی جذبات میں آ کے غلطی کر جاتا ہے, کوئی بدلے کے طور پہ ہم سے زیادتی کر جاتا ہے, لیکن یہ کہ جو چیزیں ہم دوسروں میں دیکھتے ہیں کہ اچھی نہیں, بعض اوقات وہ خود ہم سے بھی ہو رہی ہوتی ہیں. تو اس لیے ہمیں سب سے پہلے اپنے دل کی طرف توجہ کرنی چاہیے, اپنے دل سے لوگوں کے نفرتیں اور بغض اور ہر چیز نکالنے کی کوشش کرنی چاہیے, کیونکہ اس نے ہمارا دل بوجھل کیا ہوا ہے. اب دیکھیں کہ اگر ہمارے اندر کوئی نفسیاتی بیماری ہے, کوئی سائیکولوجیکل پرابلم ہو گیا ہے یا کچھ, تو اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ کہ ہم نے اپنے دل کے ساتھ بڑا ظلم کیا ہو, اپنے دل کے اندر ایسی چیزیں پال پال کے رکھی ہوئی ہیں جنہوں نے ہماری صحت کا نقصان کیا ہوا. میں بہت چھوٹی تھی کالج میں ابھی, تو اس وقت میری ایک ٹیچر کی بات مجھے ہمیشہ اچھی لگتی ہے, اور میں نے اس وقت سے اپنانی شروع کر دی, جس نے میری زندگی کو بہت بدل ڈالا. وہ کہتی تھی کہ جب ہم کسی سے نفرت کرتے ہیں, کسی کے بارے میں برا سوچتے ہیں, تو اس کو تو بعض اوقات پتہ بھی نہیں ہوتا, لیکن ہمارا اپنا دل کالا ہو رہا ہوتا ہے, ہم جل پڑ رہے ہوتے ہیں. تو ہم جس کے بارے میں برا سوچ رہے ہیں اس کا تو صحت پہ کوئی اثر نہیں, لیکن ہماری صحت تو خراب ہو گئی نا. تو اس لیے بہتر ہے کہ جب بھی کسی کے بارے میں ایسا خیال آئے تو اس کو جھٹک دیں اور باہر نکالنے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے, کوئی شخص کانسٹنٹلی اور بار بار آپ کو تنگ کرتا ہے, تو جیسے سرونٹس کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ کسی نے پوچھا کہ اپنے غلام کو دن میں کتنی دفعہ معاف کروں, تو فرمایا 70 بار. کیونکہ سب سے زیادہ جو ہمارے قریب ہوتے ہیں وہی ہمیں تنگ کرتے ہیں, تو اگر ان کو 70 بار معاف نہیں کریں گے تو ان سے فائدہ کیسے اٹھائیں گے؟ اور پھر یہ کہ ان کی بعضوں کا سمجھ ہی اتنی ہوتی ہے کہ ان سے اس سے زیادہ ایکسپیکٹ ہی نہیں کر سکتے. اسی طرح بعض لوگوں کی سمجھ ہی اتنی ہوتی ہے کہ آپ زندگی میں ان کو جتنا بھی سمجھا لیں, انہوں نے مڑ کے آپ کے ساتھ پلٹ کے وہی کچھ کرنا ہے جو انہوں نے کرنا ہے. تو یہ سمجھ لیں کہ یہ شخص ہے ہی ایسا. جیسے زمین ہوتی ہے نا, اللہ نے زمین کی مختلف مٹی سے مختلف لوگوں کو پیدا کیا. جو زمین ہوتی ہے کچھ نرم ہوتی ہے, سہل ہوتی ہے, کچھ پتھریلی ہوتی ہے, کچھ اونچی نیچی ہوتی ہے, کسی پہ چلنا آسان ہوتا ہے, کسی پہ چلنا مشکل ہوتا ہے. تو ہوتا کیا ہے کہ جہاں سلپری زمین آتی ہے آپ خود کانشیس ہو جاتے ہیں, ہوتا ہے کہ نہیں, کہ میں نہ کہیں گر جاؤں, مجھے نہ چوٹ لگ جائے. اور اسی طرح جب اونچ نیچ والی زمین ہوتی ہے تو اس میں بھی آپ کانشیس ہو جاتے ہیں کہ دھیان سے پاؤں رکھنا ہے, کہیں ٹھوکر نہ کھا جاؤں. اور جب سیدھی سیدھی ہوتی ہے تو آپ ریلیکس ہو جاتے ہیں. تو اسی طرح کچھ لوگوں کے ساتھ ہم ریلیکس ہوتے ہیں, کچھ لوگوں کے ساتھ ہماری اونچ نیچ چل رہی ہوتی ہے, کچھ سلپری ہوتے ہیں کہ ذرا سی بھی آپ کے منہ سے کوئی بات نکلی تو پھر آپ دیکھیں آپ کے ساتھ کیا ہوتا ہے. تو انسان اسی طرح پھر محتاط رہ کے بات کرتا ہے کہ میں نے یہاں یہ نہیں کرنا, کیونکہ میں نے یہ بات کی تو یہاں فساد ہو جائے گا اور یہ فساد میں نہیں دیکھنا چاہتی. تو یہ اللہ تعالیٰ بندے کو سمجھ دیتا ہے جو شخص بچنا چاہتا ہے. تو اس لیے ہمیں اپنے دل پر نظر رکھنا ہے, کیونکہ قیامت کے دن کوئی چیز کام نہیں آئے گی. یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم, جس دن مال اور بیٹے کام نہیں آئیں گے مگر جو اللہ کے پاس سلامت دل لے کر آئے, سلامتی والا دل. تو یہ قلب سلیم جو ہے یہ انسان کے لیے بہت فائدے کی چیز ہے. ہم نے اپنے دل کو قلب سلیم ہی بنانا ہے, اور اگر گناہ ہو جائے, دل پہ سیاہ دھبا لگ جائے, تو پھر کیا کرنا ہے؟ توبہ کر کے, استغفار کر کے اپنے دل کو صاف کر لینا ہے, چمکا لینا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, گناہ دلوں پہ غلبہ پانے والا ہے. یعنی جب ہم کوئی گناہ کرتے ہیں, جیسے نماز چھوڑ دی یا کسی کے ساتھ بدتمیزی کر لی یا کوئی اور اس طرح, تو اس کا اثر ہمارے دل میں پڑتا جا کے, اور پھر وہ بوجھل ہوتا ہے, اور پھر وہ
بار بار ریپیٹڈلی غلطی کرتا ہے اور غلطیوں پر ابھارتا ہے. بعض سلف صالحین کا اللہ تعالیٰ کے اس فرمان کلا بل رانا علی قلوبہم ما کانوا یکسبون کے بارے میں قول ہے کہ اس سے مراد گناہ کے بعد گناہ کرنا. حسن بصری کہتے ہیں گناہ پہ گناہ کرنا حتیٰ کہ وہ دل کو اندھا کر دیں. یعنی جب انسان غلطی پر غلطی کرتا ہے تو دل اندھے ہو جاتے ہیں اور پھر انسان کے اندر سے بصیرت چلی جاتی ہے, وہ اپنا بھی نفع نقصان نہیں پہچان سکتا. کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے نا کہ ہم ایسے کام کر رہے ہوتے ہیں جس میں ہمیں پتہ بھی ہوتا ہے یہ غلط ہے اور اس کا نقصان ہوگا, لیکن انسان ایسا اندھا ہوتا ہے کہ کرتا ہی چلا جاتا ہے. تو اس لیے گناہ جب بھی ہو جائے توبہ کر لینی چاہیے تاکہ دل چمکتا رہے اور اچھے اچھے کام کرتے رہے. تیسرا قدم جو ہے وہ ہے محرمات سے خائف ہونا اور ان راستوں سے بچنا جو اس طرف لے جاتے ہوں. یعنی پہلا تو یہ تھا کہ یعنی محرمات کے بارے میں علم حاصل کرنا, دوسرا تھا محرمات کے نتائج کا علم حاصل کرنا کہ حرام کاموں میں پڑنے کا نتیجہ کیا ہوگا, تیسرا ہے محرمات سے خائف ہونا اور اس کی طرف جانے والے راستوں سے بچنا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حلال بھی کھلا ہوا ہے, حرام بھی ظاہر ہے, لیکن ان دونوں کے درمیان کچھ چیزیں مشتبہ ہیں, شبہ میں ڈالنے والی ہیں. بس جو شخص ان چیزوں کو چھوڑے جن کے گناہ ہونے یا نہ ہونے میں شبہ ہے تو وہ ان چیزوں کو تو ضرور ہی چھوڑ دے گا جن کا گناہ ہونا ظاہر ہے. یعنی شک والی چیز جو چھوڑے گا وہ ظاہر گناہ کو بھی چھوڑ دے گا. لوگوں یاد رکھو گناہ اللہ کی چراگاہ ہے, جو جانور بھی چراگاہ کے ارد گرد چرے گا اس چراگاہ کے اندر چلا جائے گا. یعنی جو گناہوں کے آس پاس رہے گا کہ نہیں نہیں میری نیت خراب نہیں, میں یہ کرنے والی تھوڑی ہوں, میں تو بس دیکھ رہی ہوں, تو وہ کسی وقت اس میں بھی جا پڑے گا. اس لیے محرمات کے قریب بھی نہیں جانا, حرام کاموں کے ارتکاب سے ڈرنا چاہیے. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ غیرت کرتا ہے اور اللہ کی غیرت یہ ہے کہ مومن کوئی ایسا کام کرے جسے اللہ نے حرام قرار دیا ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ سے فرمایا تم اللہ کی حرام کردہ چیزوں سے بچو تو لوگوں میں سب سے زیادہ عبادت گزار بن جاؤ گے. یہ نہیں کہا کہ تم تہجد پڑھو یا روزے رکھو تو سب سے زیادہ عبادت گزار بنو گے, بلکہ حرام کام چھوڑو گے, حرام کمائی سے بچو گے, حرام باتوں سے بچو گے, حرام گناہوں سے بچو گے تو تم عبادت گزار بنو گے. کیونکہ بعض اوقات انسان غذا اچھی کھاتا ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ پرہیز نہیں کرتا تو اس کی بیماری درست نہیں ہوتی, اس کی بیماری اور بڑھ جاتی ہے. تو اسی طرح ایک طرف اگر ہم نمازیں پڑھ رہے ہوں اور دوسری طرف ہم رشوت لے رہے ہوں یا اور اس طرح کے غلط کام کر رہے ہوں تو ان نمازوں کا بھی فائدہ پھر کم ہی ہوتا ہے. محارم سے یا حرام چیزوں سے بچنے والوں کی اللہ تعالیٰ نے تعریف کی ہے. سورۃ الشورى 37 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں والذین یجتنبون کبائر الاثم والفواحش واذا ما غضبوا هم یغفرون, اور وہ لوگ جو بڑے بڑے گناہوں اور بے حیائی کے کاموں سے بچتے ہیں اور جب غصے میں ہوتے ہیں تو معاف کر دیتے ہیں. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کچھ باتیں ہوتی ہیں ہم سوچتے بھی ہیں تو ہمیں غصہ آ جاتا ہے تو اس کو کہنا میں نے معاف کیا, میں نے جانے دیا, میں نے چھوڑ دیا. اور اسی طرح یہ کہ بے حیائی کے کام بھی جیسے گالی گلوچ ہے یا فحش ڈریس پہننا یا اسی طرح کے مردوں اور عورتوں کے ایسے تعلقات جو فحاشی میں آتے ہیں. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان تجتنبوا کبائر ما تنہون عنہ نکفر عنکم سیئاتکم وندخلکم مدخلا کریما, اگر تم ان بڑے گناہوں سے بچو گے جن سے تمہیں منع کیا جاتا ہے تو ہم تمہاری چھوٹی چھوٹی برائیاں تم سے دور کر دیں گے, نہیں وہ ویسے ہی معاف کر دیں گے. یعنی چھوٹے گناہ معاف ہو جائیں گے اگر بڑوں سے بچو گے, لیکن اگر بڑوں میں پکڑے گے تو چھوٹوں کا بھی ساتھ حساب ہو جائے گا. اسی طرح حرام کاموں سے بچنے والوں کے لیے خوشخبری بھی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اس حال میں آئے کہ اللہ کی عبادت کرتا ہو, اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراتا ہو, نماز قائم کرتا ہو, زکوٰۃ ادا کرتا ہو, رمضان کے روزے رکھتا ہو اور کبیرہ گناہوں سے بچتا ہو, یعنی صرف عبادات کافی نہیں بلکہ کبیرہ گناہوں سے بچنا ضروری ہے, تو اس کے لیے جنت ہے یا یہ کہ وہ جنت میں داخل ہو جائے گا. لوگوں نے پوچھا کبیرہ گناہوں سے کیا مراد ہے, آپ نے فرمایا اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا, کسی مسلمان کو قتل کرنا, میدان جنگ سے راہ فرار حاصل کرنا. اسی طرح جیسے دوسری حدیثوں سے پتہ چلتا ہے اولاد کا قتل, زنا, شراب پینا, یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ کبیرہ گناہوں میں شمار ہوتی ہیں. اسی طرح جادو کرنا, میں سوچتی ہوں کہ اتنا جادو جو عام ہو گیا تو کہیں کرنے والے بھی تو ہیں نا یا کروانے والے, تو اگر لوگوں کو اس کی حرمت کا پتہ ہو کہ یہ کفر کے برابر ہے تو
تو کوئی سوچا بھی نہ کہ میں کسی پہ جادو کرواؤں. چھوٹی سی کسی کے ساتھ انبن ہوتی ہے، کوئی رشتوں کے معاملے ہوتے ہیں، کوئی مخالفتیں ہوتی ہیں، فوراً لوگ جادو کا سوچ کے تو دوسرے کو ستانے کے اوپر آ جاتے ہیں. مجھے پتہ نہیں کیا نفسیات ہے کہ ذرا سا اختلاف برداشت نہیں ہوتا اور فوراً اس کو مزہ چکھانے کے لیے اس کے ساتھ پیٹ پیچھے اس کے غلط کام کیے جاتے ہیں. اور ایسا شخص جو ہے وہ دراصل کسی کو تو کیا نقصان پہنچائے گا، خود اپنے آپ کو مصیبت میں ڈال رہا ہوتا ہے. اسی طرح چھپ چھپ کے غلط کام کرنا، ہسبینڈ وائف سے، وائف ہسبینڈ سے چھپ کے انہیں دھوکہ دے رہے ہیں، ایک دوسرے کو چیٹ کر رہے ہیں یا اور اسی طرح کے غلط کام کر رہے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں اپنی امت کے ان لوگوں کو جانتا ہوں جو قیامت کے دن سفید تہامہ پہاڑوں کے برابر نیکیاں لے کر آئیں گے، لیکن اللہ ان کی نیکیوں کو فضا میں پھیلے ہوئے غبار کی طرح، باریک ذروں کی طرح کر دے گا، بکھیر دے گا جیسے آندھی ہوتی ہے. بے شک وہ تمہارے بھائی ہوں گے، تمہاری نسل کے ہوں گے، تمہارے رشتے دار ہوں گے، رات کو تمہاری طرح قیام بھی کریں گے، تہجد پڑھنے والے ہوں گے، لیکن تنہائیوں میں اللہ کے حرام کردہ کاموں کا ارتکاب کریں گے جن سے ان کو روکا گیا. اب آپ دیکھیں کہ لوگ چھپ چھپ کے کس طرح فوش فلمیں بازو کا دیکھ رہے ہوتے ہیں، پورنوگرافی کتنی عام ہو گئی ہے. اب کسی کے بھی سطر کے اوپر نظر ڈالنا، چاہے سامنے ہو چاہے چھپ کے ہو، کتنا بڑا گناہ ہے. کئی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ بعض ایسے لوگ آتے ہیں ہمارے پاس بھی جو کہتے ہیں کہ نمازیں بھی ہیں، داڑھی بھی رکھی ہوئی ہے، سارے بڑے بڑے نیک کام ہو رہے ہیں، لیکن خود ایڈمٹ کرتے ہیں کہ یہ ایڈکشن ہمیں لگ گئی ہے، ہمیں سمجھ نہیں آتا کہ ہم اس سے نکلے کیسے. یعنی سارے اچھے اچھے کام کرتے ہوئے، صدقہ خیرات کر رہے ہیں، نمازیں، دین کی خدمت کر رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، لیکن ساتھ ہی حرام کام شروع کیے ہوئے. اور بعض اوقات یہ ہے کہ بچپن سے جب شروع ہو جاتے ہیں ایسی کوئی چیزیں تو وہ اتنی، یعنی جیسے نشہ ہوتا ہے نا کہ جب تک انسان اس گندگی کو دیکھ نہ لے تو اس کو چین نہیں آتا، تو ایسی گندگیاں یا ایسی برائیاں یا ایسی بے حیائیاں جو ہیں وہ انسان کی بڑی بڑی نیکیوں کو بھی ضائع کر دیں گی. یعنی تہجد پڑھنے والے اور بڑے بڑے کام کرنے والوں کی نیکیاں جو ہیں وہ فضا میں ذروں کی طرح بکھیر دی جائیں گی. تو خاص طور پر یہ پلٹنے کا، توبہ کرنے کا مہینہ ہے، اس اعتبار سے کہ حرام کاموں سے بچنا اس میں اور بھی ضروری ہے. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ سے توبہ کرے اور پھر شاعر اللہ کی تعظیم کرے. اور شاعر اللہ کی جو تعظیم ہے اللہ کی نشانیوں کی، اور یہ حرمت والے مہینے بھی اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں، تو ان کی عزت کرنا ضروری ہے کہ انسان یہ سوچے کہ اللہ میں کس وقت میں اور کس زمانے میں میں کیا کر رہی ہوں. تو اس میں یہ ہے کہ انسان کو شاعر اللہ کی تعظیم کے لیے کچھ اقدامات کرنا ضروری ہے. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ترجیحات کو ترتیب دینی چاہیے، یعنی پرائرٹیز سیٹ کرنی چاہیے. ان کاموں کو کرنے کے بارے میں سوچنا چاہیے جن سے اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے، کہ وہ کون کون سے کام ہیں جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہیں. اور آپ کو پتہ ہے کہ ہماری عبادات میں سب سے زیادہ جو اللہ تعالیٰ کو پسند چیز ہے وہ نماز ہے. یعنی اگر ہم نماز پانچ وقت کی نہیں پڑھتے تو باقی چیزیں جو پیچھے چلی جاتی ہیں. تو اس میں بھی جو فرض نماز ہے اس کو ترجیح دینا چاہیے، اور جب انسان فرض کے بعد نوافل پہ آ جاتا ہے تو پھر تو اسے اللہ تعالیٰ کی اور زیادہ محبت حاصل ہو جاتی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، میرا بندہ جن جن عبادتوں کے ذریعے سے میرا قرب حاصل کرتا ہے ان میں سے کوئی عبادت مجھے اتنی پسند نہیں جتنی وہ عبادت پسند ہے جو میں نے اس پہ فرض کی. یعنی بعض اوقات ہم تہجد کو زیادہ امپورٹنس دیتے ہیں اور باقی فرض نمازیں لیٹ کر کر کے پڑھ رہے ہوتے ہیں یا قضا کر کے پڑھ رہے ہوتے ہیں، اور تسلی کیا ہوتی ہے کیونکہ ہم تہجد پڑھتے ہیں اس لیے خیر ہے. تو جو فرض ہے وہ تہجد سے بھی افضل ہے. یعنی آپ دن میں جو پانچ دفعہ فرض ادا کرتے ہیں وہ تہجد سے بھی زیادہ افضل ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یہ حدیث قدسی ہے، میرا بندہ نوافل کے ذریعے سے بھی مجھ سے اتنا قریب ہو جاتا ہے کہ میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں، اور جب میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں تو میں اس کا کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان کو ایسی باتیں اچھی لگنے لگتی ہیں جو خیر اور بھلائی والی ہوتی ہیں، یعنی اس کو اچھی باتیں سننے کی توفیق ہو جاتی. ورنہ آپ دیکھیں کہ بعض اوقات علم کے دریا بہہ رہے ہوتے ہیں اور ہمارے کان بند ہوتے ہیں، ہمیں دلچسپی نہیں ہوتی. اور اگر اللہ تعالیٰ کی توفیق ہو، یعنی محبت اور توفیق ہو، تو پھر انسان کو خیر کی باتیں سننے سے دلچسپی ہوتی ہے، اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے. یعنی انسان کی نگاہ غور و فکر کی نگاہ بن جاتی ہے. وہ ایک چھوٹے سے پتے، ایک پرندے کو، کسی بھی چیز کو دیکھتا تو اس کو اللہ کی یاد آتی، اللہ کی محبت میں اور اضافہ ہو جاتا ہے. اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے، یعنی اس کو خیر کے کاموں کی، نیکی کے کاموں کی، نیکی کے راستوں پہ چلنے کی توفیق ہو جاتی ہے.
اس کا پاؤں بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے. اس کا یہ مطلب نہیں نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ ہمارے اندر حلول کر جاتے ہیں یا یہ کہ فزیکلی کوئی چیز بن جاتے ہیں. اس کا مطلب یہی ہے کہ اس کے سارے اعضاء پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عبادت میں ہی لگ جاتے ہیں. اگر وہ مجھ سے مانگے تو میں اسے دیتا ہوں, یعنی میں اس کی دعائیں قبول کرنے لگتا ہوں, اور اگر وہ مجھ سے پناہ کا طالب ہوتا ہے تو میں اس کو پناہ دیتا ہوں. ہم کتنی چیزوں سے بچنے کے لیے پناہ لیتے ہیں اللہ تعالیٰ کی, وہ حفاظت کی دعا جس میں اپنے آنکھ کان دل جسم ہر چیز کی حفاظت اور اپنے آپ کو ہر چیز میں اللہ تعالیٰ کے حوالے کرنے والی دعائیں ہیں ساری مختلف مشکلات سے بچنے کی. بہرحال یعنی انسان سب سے پہلے تو شیطان سے بچنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی پناہ لیتا ہے, تو اللہ تعالیٰ اس کو شیطان کے شر سے بچاتا ہے. جس طرح حضرت عمر تھے تو کس طرح شیطان جو تھا وہ ان کو دیکھ کے بھاگ جاتا تھا. پھر یہ فرائض کی حفاظت, حافظ الصلوات والصلاۃ الوسطی وقوموا للہ قانتین, سب نمازوں کی حفاظت کرو اور درمیانی نماز کی اور اللہ کے لیے فرما بردار بن کے کھڑے ہو جاؤ. نمازوں کی حفاظت کا مطلب کیا ہے؟ کہ ان کے ٹائمنگ کی پابندی, وضو وغیرہ کی, قبلہ رخ, جو شرائط ہیں ان کی حفاظت. اور اس کی خوشخبری یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن عباس سے کہا تھا جبکہ وہ لڑکے تھے ابھی, احفظ اللہ یحفظ کا, تم اللہ کی حفاظت کرو یعنی اللہ کے احکام کی, اپنے فرائض کی, اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. انسان اللہ کی حفاظت میں آ جاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پانچ باتیں ہیں جو ان کو ایمان کے ساتھ بجا لایا جنت میں داخل ہوگا. جس نے پانچ نمازوں کی حفاظت کی ان کے وضو, رکوع, سجود اور اوقات کے ساتھ. یہ ہے حفاظت, وضو, رکوع, سجود. کیونکہ بعض اوقات ہم ایسے رکوع کر رہے ہوتے ہیں جبکہ پورا جھکنا چاہیے, اسی طرح سجدہ ٹکا کے کرنا چاہیے سات ہڈیوں پر, اوقات کی پابندی, اور رمضان کے روزے رکھے, بیت اللہ کا حج کیا اگر زیادہ راہ کی طاقت ہے, اور خوش دلی سے زکات دی, یعنی اس کو بوجھ نہ سمجھا, چٹی نہ سمجھی, تو ایسا شخص جو ہے وہ جنت میں داخل ہوگا. دوسرا مرحلہ ہے ذکر کی حالت میں رہنا, یعنی کثرت سے اللہ کا ذکر کرنا. ذکر پر دوام جو ہے یہ بھی شاعر اللہ کی تعظیم میں سے ہے, اللہ تعالیٰ کی یاد کو یا اللہ کی بات کو ہر چیز پر ترجیح دینا. اور دل کی دنیا میں ذکر پہ دوام جو ہے تین راستوں سے آتا ہے, محبت, امید اور خوف. کبھی کبھی اللہ ذکر کو محبت کے راستے سے بندے تک بھیج دیتا ہے, جیسے فذکرونی اذکرکم, تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں, تو بندہ کہتا ہے اللہ مجھے یاد کرے گا میں کیوں نہ ذکر کروں. اور ہم سب چاہتے ہیں کہ ہم اللہ کی نگاہ میں ہوں, اللہ تعالیٰ ہم پہ کرم کرے, فضل فرمائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں اپنے بندے کے گمان کے ساتھ ہوتا ہوں جو وہ میرے ساتھ گمان رکھتا ہے, جب وہ مجھے یاد کرتا ہے میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں, اگر وہ اپنے دل میں یاد کرتا ہے تو میں اپنے دل میں اس کو یاد کرتا ہوں, اگر وہ بھری محفل میں مجھے یاد کرتا ہے تو میں اس سے بہتر مجلس میں اس کا ذکر کرتا ہوں, اگر وہ میری طرف ایک بالشت آتا ہے تو میں ایک گز اس کے نزدیک ہوتا ہوں, اگر وہ ایک گز آتا ہے تو دو گز اس کی طرف ہوتا ہوں, چلتا ہوا آتا ہے تو میں دوڑتا ہوا اس کی طرف آتا ہوں. پھر اسی طرح کبھی اللہ ذکر کو امید کے راستے سے بھیجتا ہے, جیسے سید الاستغفار ہے. اور سید الاستغفار میں کیا کہتا ہے انسان, اے اللہ تو میرا رب ہے, تیرے سوا کوئی معبود نہیں, تو نے مجھے پیدا کیا, میں تیرا ہی بندہ ہوں, اپنی طاقت کے مطابق تجھ سے کیے ہوئے عہد پر قائم ہوں, ان بری حرکتوں سے جو میں نے کی ہیں تیری پناہ مانگتا ہوں. بعض اوقات انسان کو اپنے گناہوں کا ڈر ہوتا ہے اور ہونا بھی چاہیے, مجھ پر تیری نعمتیں ہیں میں اس کا اقرار کرتا ہوں اور میں اپنے گناہوں کا بھی اعتراف کرتا ہوں, میری مغفرت کر دے, تیرے سوا کوئی اور گناہوں کو معاف نہیں کرتا. بندے تو یہی کہتے ہیں نا, اس کو تو میں معاف ہی نہیں کر سکتا, سوری بھی آپ کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں چلے جاؤ یہاں سے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے اس دعا کے الفاظ پر یقین رکھتے ہوئے ان کو کہہ لیا پڑھا اور اسی دن شام ہونے سے پہلے وہ وفات پا گیا تو وہ اہل جنت میں سے ہے, اور جس نے اس دعا کے الفاظ پر یقین کرتے ہوئے رات میں ان کو پڑھ لیا اور صبح ہونے سے پہلے فوت ہو گیا تو وہ بھی اہل جنت میں سے. تو اس لیے جب یہ ذکر پڑھے تو اس وقت یہ کہ ابو لکا بنعمتک علیہ و ابو بذنبی, تیری نعمتوں کا بھی اقرار ہے اور اپنے گناہوں کا بھی اقرار, تو نعمتیں ہی نعمتیں دیتا اور ہماری طرف سے غلطیاں ہی غلطیاں ہوتی ہیں. پھر اسی طرح خوف کے راستے سے, جیسے کہ اس حدیث میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو لوگ کسی جگہ پر مجلس کریں لیکن اس میں اللہ کا ذکر نہ کریں وہ مجلس قیامت کے دن ان کے لیے باعث حسرت ہوگی. جو آدمی کسی راستے پر چلتے ہوئے اللہ کا ذکر نہ کرے, جیسے گاڑی میں بیٹھے ہیں, وہ چلنا بھی اس کے لیے قیامت کے دن باعث حسرت ہوگا. یعنی پہلے تو امیدیں دلائیں اور اگر نہیں کرتے تو پھر ڈانٹ بھی ہے.
جو آدمی اپنے بستر پر آئے لیکن اللہ کا ذکر نہ کرے وہ بھی اس کے لیے باعث حسرت ہے. تو سفر کرتے ہوئے اور پھر چلتے ہوئے واک کرتے ہوئے, کیونکہ بعض لوگ تو اسی مخمصے میں رہتے ہیں کہ کیا واک کرتے ہوئے درود شریف پڑھ سکتے ہیں یا نہیں, ایسا کہیں کچھ بھی نہیں منع, وضو نہ رہے تو پھر کیا ذکر کر سکتے, زبان پاک ہے کچھ بھی نہیں, کوئی رکاوٹ نہیں ہے. پھر تیسرا مرحلہ انسان کے اعضاء سے مخلوق کے لیے احسان کا معاملہ, اور مخلوق میں انسان بھی ہیں, جانور بھی ہیں, باقی اللہ کی کریشن بھی ہے, سب کے ساتھ احسان کا معاملہ. اور جتنا جتنا بندہ اللہ کے شاعر کی تعظیم کرتا جاتا ہے لوگوں پر بھی اس کا احسان اتنا ہی بڑھتا جاتا ہے, کیونکہ وہ بے لوس ہو کر اللہ کی خاطر ان کے ساتھ احسان کرتا ہے. اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ قرآن میں نماز کے ساتھ ہی زکوٰۃ کا ذکر بھی آ جاتا ہے. زکوٰۃ جو ہے وہ بندوں کا حق ہے, تو جو نماز ادا کرے گا اس کے دل میں بندوں کے لیے بھی ہمدردی کے جذبات پیدا ہوں گے اور وہ اپنے اس فریضے کو بھی نہیں بھولے گا. تو مخلوق سے احسان جو ہے یہ بہت افضل ترین عمل ہے. ابن عمر بیان کرتے ہیں کہ ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا, کہنے لگا ہے اللہ کے رسول کون سے لوگ اللہ کو زیادہ پیارے ہیں اور کون سے اعمال اللہ کو زیادہ پیارے ہیں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ لوگ اللہ کو زیادہ محبوب ہیں جو دوسرے لوگوں کے لیے سب سے زیادہ فائدہ مند ہو, جو ان کو فائدہ پہنچاتے رہے, چاہے چھوٹی چیز ہے چاہے بڑی چیز ہے. اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ اعمال یہ ہیں کہ مسلمان اپنے بھائی کو خوش کر دے, یعنی کسی کو خوش کر دینا, چاہے ایک اسمائل دے کے کیوں نہ خوش کرے, یا اس کی تکلیف دور کر دینا, یا اس کا قرضہ ادا کر دینا, یا اس سے بھوک کو دور کر دینا, یہ افضل ترین اعمال ہے, پسندیدہ ترین. پھر فرمایا جس نے اپنے غصے کو روک لیا اللہ اس کی خامیوں پہ پردہ ڈال دے گا. ہم سب چاہتے ہیں ہمارے عیب چھپ جائیں, تو غصے سے بچنے والوں کے عیب ڈھانپ دیے جائیں گے. پھر یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی باقی بھی جو احکامات ہیں ان کا احترام کرنا چاہیے. اور اس احترام کا مطلب کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو دیا ہے نا اس پہ راضی ہوں, اعتراض نہ کریں, کمپلینٹس نہ کریں, یہ کیا ہمارے دین میں یہ بھی پابندی ہے, وہ نہ کرو وہ نہ کرو, جیسے آج کل بچے کرتے ہیں. تو ان کو اللہ تعالیٰ کا ادب اور احترام سکھائیں کہ بیٹا یہ اللہ کا حکم ہے اور اللہ تعالیٰ بہت بڑے ہیں, ہم نماز میں ہر وقت اللہ اکبر کہتے ہیں, ہمیں کوئی حکم سمجھ نہیں آتا کوئی بات نہیں, ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے, لیکن ہم اعتراض نہ کریں, اللہ تعالیٰ سے ہمارے شکوے نہ ہوں, اللہ تعالیٰ سے ناراض نہ ہوں, کیونکہ اس کے بعد ہمارے لیے کوئی جائے پناہ ہے ہی کوئی نہیں, کہاں جا کے چھپیں گے, کون ہمیں بچائے گا؟ رزق وہ دیتا ہے, زندگی وہ دیتا ہے, نعمتیں ساری اس نے دی ہیں, تو اسی کو ناراض کر لیا تو پھر چند دن تو وہ ہمیں دے دے گا, پھر جب اس کے پاس جائیں گے تو پھر کیا کریں, پھر اس کو راضی کرنے کا وقت نکل جائے گا. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ اس زندگی میں ہی اللہ تعالیٰ کا احترام, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام, اللہ تعالیٰ کے شاعر کا احترام, مساجد کا احترام, دین والوں کا احترام, کیونکہ ہمارے ملک میں آپ دیکھیے کہ دین کو بھی بدنام کر دیا اور دین والوں کو بھی بدنام کر دیا, اور مولوی کا مذاق اڑایا اور داڑھی کا مذاق اور پردے کا مذاق, یہ سب اللہ کے احکامات کی نافرمانی اور اللہ تعالیٰ کے احکامات کی بے حرمتی ہے. ٹھیک ہے آپ پردہ نہیں کرتے تو آپ کی مرضی, لیکن آپ پردے کا مذاق تو نہیں اڑائیں, آپ دوپٹہ نہیں لیتے لیکن دوپٹے والے کا آپ مذاق تو نہیں اڑائیں, آپ دین نہیں پڑھنا چاہتے لیکن دین پڑھنے والوں کا مذاق تو نہ اڑائیں. تو اس لیے حرمت والا مہینہ کیا چاہتا ہے کہ احترام کریں, ہمارے اندر احترام ہو, انسان کا بھی احترام ہو اور انسان کے پیدا کرنے والے کا بھی احترام ہو اور اس کے احکامات کا بھی احترام ہو. تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. جو آپ نے کہا ہے نا اللہ کے شاعر کا ہے, شاعر سے شاعر شعیر نشانی, جیسے مسجد ہوتی ہے, جیسے خانہ کعبہ ہے, جیسے ہدی کے قربانی کے جانور ہیں جن کو انسان خالص اللہ کے لیے استعمال کرتا ہے, یہ جن کی طرف جاتا ہے, جو ذوالحجہ کے 10 دن ہیں اس میں جیسے نماز ہے, تو اگر ہمیں تہجد کی عادت نہیں تو کوشش کریں تہجد کی عادت ڈال لیں. فرض روزے تو ہم رمضان میں رکھ لیتے ہیں پھر روزوں سے غفلت کرتے ہیں, تو پہلا عشرہ جو ہے اگر روزے رکھ لیں. پھر اسی طرح ہمیں فرائض کی عادت ہے تو نوافل میں جیسے چاشت نہیں پڑھتے ہمیں عادت نہیں ہے مثلا کسی کو, تو وہ اس کی عادت ڈال لے. اسی طرح نماز کے ساتھ بعض لوگ صرف فرض پڑھ کے اٹھ بھاگتے ہیں, سنتیں نہیں پڑھتے, تو سنت موقع کا اتنا اجر ہے کہ جو دن کی 12 رکعتیں ادا کرے گا اس کے لیے جنت میں ایک محل ہے. دنیا میں ایک گھر کے لیے ہم ساری ساری زندگی کمائیاں کر لیتے ہیں, تو جنت کے گھر کے لیے 12 رکعتیں پڑھنا کوئی مشکل نہیں ہے, لیکن ہمارا یقین نہیں ہوتا نا, تو اس لیے پھر ہم ان چیزوں کو اتنی امپورٹینس نہیں دیتے.
اسی طرح یہ ہے کہ پھر جو نماز ہو گیا اس میں نوافل کا اہتمام، روزہ ہو گیا اس میں نفل کا اہتمام، زکوٰۃ اگر ہم نے دے دیا تو ٹھیک، اگر نہیں تو ان دنوں میں دینا افضل ہے کیونکہ کئی نیکیوں کا ثواب جو بڑھ جاتا ہے، تو صدقہ خیرات کا اہتمام، صدقہ خیرات میں بھی انسان تقسیم کر کے غریبوں یتیموں مسکینوں پر بھی کرے، اپنے رشتہ داروں کو بھی کچھ نہ کچھ دے، پھر اسی طرح اپنے دین کے کاموں میں بھی دے، دین کی تبلیغ میں دے، پھر اسی طرح یہ ہے کہ حج کی توفیق ہو تو حج کرے انسان، حج اسی لیے ان دنوں میں ہے کہ افضل ترین دن ہے اللہ تعالیٰ کے نزدیک، پھر اپنے گناہوں کی بخشش مانگنا، پھر مخلوق کے ساتھ احسان، اگر کوئی بیمار ہے اگر اس کی عادت کریں، ایک بیمار کی عادت جو ہے میں کہتی ہوں ڈاکٹر سے زیادہ لکی کون ہوگا جو صبح شام مریضوں کا حال دیکھتے ہیں، اگر اس میں صرف نیت ہی کر لینا کہ میں اس مریض کی عادت کر رہی ہوں، عادت حال پوچھنا تو ہم تو صرف کیا حال ہے کیا نہیں، تو ڈاکٹر تو باقاعدہ اس کی سچی خیر خواہی کر کے اس کا علاج بھی کرتا ہے، لیکن صرف نیت کرنے کی بات ہے، چاہے آپ اپنی ڈیوٹی پر ہیں کام پر ہیں تو کوئی نہیں، آپ سمجھے کہ یہ بھی میں ایک عبادت کی حالت میں ہوں کیونکہ میں اللہ کی مخلوق کو تکلیف سے نکال رہی ہوں، اسی طرح یعنی جو بھی ہم کام کر رہے ہیں ان میں سے ایک سٹیپ اوپر، یعنی ان دنوں میں کر کے پھر آگے عادت ڈالنے کے باقی دنوں میں، 10 دن اگر کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ باقی دنوں میں بھی عادت ہو جائے گی۔ تسبیحات میں یہ جو کارڈز ہیں نا ہمارے، جیسے دن میں انسان کوشش کرے کہ 100 دفعہ استغفار کرے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے، سیدنا ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے صبح کے وقت 100 مرتبہ کہا سبحان اللہ العظیم و بحمدہ اور شام کی تو اسی طرح کہا، تو مخلوقات میں سے کوئی ایسا نہیں ہوگا جس نے اس کے برابر عمل کیا ہو، اور یہ پڑھنا ہوتا ہے فجر کی نماز کے بعد سے سورج نکلنے تک اور عصر کی نماز کے بعد سے لے کے سورج غروب ہونے تک۔ اسی طرح سیدنا ابو ذر سے پوچھا گیا کہ کون سی بات افضل ہے، فرمایا جس کو اللہ نے اپنے فرشتوں کے لیے یا بندوں کے لیے چن لیا، اور وہ ہے سبحان اللہ و بحمدہ۔ اچھا اسی طرح سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر کلمے کے بدلے جنت میں تمہارے لیے درخت لگا دیا جائے گا، اور فرمایا مجھے یہ کلمات پڑھنا ان تمام چیزوں سے زیادہ محبوب ہے جن پہ سورج طلوع ہوتا ہے، تو دنیا بھر کی دولت سے محبوب ہے۔ اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہتھیار پکڑ لو، لوگوں نے کہا کہ دشمن آ گئے، فرمایا نہیں آگ سے اپنا بچاؤ کر لو اور کہو سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ کلمات آگ سے بھی بچاتے ہیں، جہنم کا خوف آئے تو یہ پڑھنے چاہیے۔ پھر اسی طرح سیدنا کعب بن اجرا کہتے ہیں یہ کلمات پیچھے آنے والے ہیں، ان کو 100 مرتبہ کہنے والا کبھی محروم نہیں ہوتا، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اس کلمے کے خاص طور پر بہت فضیلت ہے۔ اس میں ایک اور جگہ پر آتا ہے کہ اس سے بہتر عمل کسی کا نہ ہوگا اس دن میں جس نے 100 دفعہ اس کو دن میں پڑھ لیا۔ ایک موقع پہ تدریس بتائی گئی اسی کلمے کی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک بدو آیا، اس نے کہا نیک عمل بتائے، اور آپ نے اس کو پیار سے ہاتھ پکڑ کے کہا کہو سبحان اللہ الحمدللہ، یہ تو راتا گیا اور پھر چلا گیا یہی یاد کرتا، پھر واپس آیا کہ میرے لیے کیا ہے، آپ کا جب سے میں سنا میں نے اپنے حضرت کو بتایا وہ ہر مہمان کو الحمدللہ، اور اتنے خوش ہوئے یہ سن کے، اور اتنا اچھا لگا ہے نا کہ کوئی مہمان ہمارے گھر سے خالی نہیں جاتا، ماشاءاللہ یہ سب سے بڑا تحفہ ہوتا ہے خیر کی بات، تاکہ وہ بھی شروع الحمدللہ۔ یہ پوشیدہ عمل کی آپ نے بات کی کہ جب تنہائی میں انسان ہوتا ہے اور پھر اس میں اگر گناہ کرتا ہے، اور مطلب اتنی ساری نیکیاں ہیں لیکن وہ اس کے غبار بن کے اڑ جاتی ہے، تو اسی طرح جو پوشیدہ تنہائی میں جب وہ عبادات یا نیک عمل کرتا ہے تو یقیناً ان کا درجہ بھی تو اتنا ان کا درجہ بھی زیادہ ہوتا ہے، کیونکہ وہ خالص اللہ کے لیے کیے ہوتے ہیں، کسی کو بھی نہیں پتا ہوتا۔ کہتے ہیں نا کہ 7 لوگ عرش الہی کے سائے تلے ہوں گے قیامت کے دن جب کوئی سایہ نہ ہوگا، ان میں سے ایک وہ شخص جس کے دائیں ہاتھ نے کسی کو کچھ دیا تو بائیں کو بھی نہیں پتا کہ کیا دیا۔ اور ایک اور بات آپ نے بتائی کہ جیسے میاں بیوی ہیں اور وہ ایک دوسرے سے چھپ چھپ کے کوئی غلط کام کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ تو ایک دن ظاہر کر دیں گے، لیکن ایسی چیزیں جو نیکی کے کام ہیں اور وہ ایک دوسرے سے چھپ چھپ کے کرتے ہیں تو وہ ان کے لیے باعث اجر ہوں گے، جیسے عورت صدقہ کرتی ہے شوہر کے مال سے لیکن اس دن شوہر حیران ہو جائے گا کہ بھئی یہ میرے اس کو بھی اتنا اجر ملے، مجھے کیسے مل گیا، اس کی بیوی اس میں شامل ہوگی۔ سوچی تھی کہ ابھی ہم ذوالحج کے 10 دنوں کی بات کر رہے تھے، ان 10 دنوں میں قرآن پاک کی تلاوت کو بھی اگر معمولی یعنی اضافہ کریں اس میں بھی، اور اگر کمپلیٹ کرنے کی کوشش کریں، 3 سے پارے روز پڑھے تو 10 دن میں پورے ہو جائیں گے۔ اور اگر
اس کلاس میں امی بھی کبھی کبھی آیا تھا اس کلاس میں تو بیٹھا تھی تو ان کا جو یہ جنراج کا 10 دن ہوا کرتے تھے بالکل ایسے ہمیں فیل ہوتا تھا کہ امی کی طرف رمضان آ گیا بالکل ایسے فیل ہوتا تھا اور امی اپنے صدقات کو روک روک کے رکھتی تھی کہ ان ایام کے اندر ہی امی ہمیشہ صدقہ کرنے کو پریفر کرتی تھی یعنی ایسے ایام ماشاء اللہ علم کی بات ہے پھر کوئی بات کہ علم ہو تو بالکل انسان ایسے اچھا عمل بھی کر سکتا ہے تو وہ روک کے رکھتی تھی حتیٰ کہ کیدی بھی بچوں کو وہ آخری روزے سے پہلے پہلے دے دیا کرتی تھی کہتی تھی کہ میں یعنی یہ بھی رمضان میں نکال دوں تو یہ ایک شوق تھا ہمیں تو اس لیے کہ میں نے کہا کہ 10 دن کتنے بھرپور کے لگتا تھا رمضان الحمدللہ اوکے جزاکم اللہ خیرا کثیرا سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ